پستی چون اعلی یکن نیس گنے حقارت چون بلندی یکن نیس گنے انا پرستی پھت نتنین خود پسندی اور خود نمائی پھت نتنین خدا شناسی اور معرفت خدا اور لقاء اللہ حاصل اتسگنے ماہ مبارک رمضان ہن تھپن کافی بلشوا ماگنے گتے حسولو آنیتن کے تھپن ان خدا یکن دو کش قدس ممکن ملا بشرتے کی ان گتے حسولو گوی خدا تلاش دی اور خدا تلاش اتس مشکل اپی خدا تلاش اتس گنے بوٹ متھن سفر ضرورت اپی خدا تلاش اتس گنے بوٹ متھن نرمیہ ضرورت اپی اگر خدای معرفت حاصل اچم سیبا کے خدای محبت حاصل اچم سیبا کے خدا انہیں بک ڈور چون کا اسیر بھائی خدا انہیں مجھے اسیر بھائی لیکن مشکل اتنی لگے جکو ان خدا چون متھن با جکو ان خدا چون نکھر تیدس کا چون لہذا گوی مو خود شناسی اتی تاکہ خدا شناسی اکن دو کش خرچونا گوی مو معرفت اور گوی مو پہچان حاصل اتی تاکہ خدای معرفت اور خدای پہچان انر حاصل دی وگرنہ صرف صبح مچون شام کھا بسن ایشن بسن لکیتم بسن اومنم ہوتس ان روزہ سیبا کے گوی تربیت اور تزکیہ آیتم فقط کھم کے تھتن ہوتا سر اگر ان روزہ سنو کے گوتے صرف و صرف ان فاقات علاوہ بس کا پشوا ان روزہ کی روزہ مطلب بسن شیس بسن مناسم نکھر دشیا سر وسیمان روزہ مطلب گوی و عادت چون چھٹکارا حاصل دی گوی و عادت فتن تنین ایک عادت چون مکھر دشا مکھر رٹھیش دی ہر چیز چون مکھر بجت دی لہذا ماہ رمضان استفادہ حاصل دی ضائع تصدیق